बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, बनी इसराइल में एक शख्स था जिसकी बीवी बड़ी हसीनो जमील खूबसूरत थी। हुस्न की मलिका शहजादी। उसे अल्लाह ने बड़े हुस्न से नवाज रखा था और ये शख्स अपनी बीवी से बहुत ही ज्यादा मोहब्बत किया करता था, इश्क किया करता था। बीवी के नाम पर मर मिटने को तैयार था। जिंदगी का सूरज ढल गया। अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि उसकी बीवी का एक दिन इंतकाल हो गया। उसकी बीवी इस दुनियाए फानी से चल बसी। जब बीवी का इंतकाल हुआ तो बीवी के इंतकाल ने, बीवी की जुदाई ने उसे बहुत ज्यादा सदमा पहुंचाया। अब ये शख्स काफी अरसा बीवी की कब्र पर बैठकर रोता रहा, खून के आंसू बहाता रहा, दिन रात रोता रहा, वहीं सोता वहीं जागता, कब्र के ऊपर लेट जाता। ऐसे ही रोते रोते कब्रिस्तान में उसने काफी अरसा गुजार दिया, क्योंकि वो अपनी बीवी की जुदाई का सदमा बर्दाश्त ना कर सका। एक दिन ये शख्स रो ही रहा था। मामूल के मुताबिक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का कब्रिस्तान से गुजर हुआ। आपने देखा कि कब्र पर बैठा हुआ शख्स रो रहा है, ज़ारो कतार रो रहा है। आप उसके करीब गए और जाकर पूछा कि ऐ शख्स, क्यों रो रहे हो और ये किसकी कब्र है? तो उसने कहा कि हजरत, मैं अपनी बीवी से बड़ा ही प्यार किया करता था, बड़ी ही मोहब्बत किया करता था। मेरी बीवी का इंतकाल हुआ। मेरी बीवी का इंतकाल ने मुझे चकनाचूर कर दिया है। मुझे इतना सदमा पहुंचा है कि मैं बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हूँ। मैं अल्लाह से मौत मांगता हूँ, दुआ करता हूँ कि ऐ मालिक, मुझे जल्दी मार दे। मैं भी अपनी बीवी के पास ही जाना चाहता हूँ। अल्लाह मुझे मौत ही नहीं देता। अरसा गुजर गया है मुझे बीवी की कब्र पर बैठे बैठे रोते रोते। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब उसकी ये कैफियत देखी, उसकी ये हालत देखी, तो आपने फरमाया, अच्छा रो मत, मैं तेरी बीवी को एक बार फिर से जिंदा कर देता हूँ। अल्लाह के हुक्म से, मैं अल्लाह के दी हुई अता से मैं तेरी बीवी को जिंदा कर देता हूँ, लेकिन आज के बाद तूने रोना नहीं है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपना खूंटा मुबारक उस कब्र पर लगाया और उस कब्र वाले को आवाज दी कि ऐ कब्र वाले, अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा। एकदम से कब्र फटी और उसके अंदर से एक हबशी निकला। उस हबशी के मुंह से आग निकल रही थी, जिसकी शर्मगाह को कीड़े खा रहे थे। उसने ईसा अलैहिस्सलाम को देखते ही उनका कलमा पढ़ा और पुकार उठा, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह। अब हबशी कलमा पढ़ते हुए उठा तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा कि ऐ हबशी, ये बता तेरे मुंह से आग क्यों निकल रही है? तो वो कहने लगा, ऐ हजरत, मैं अपनी जुबान से, इसी मुंह से मैं लोगों को गालियां दिया करता था। मैं जिस जबान से लोगों को गालियां दिया करता था, उसी जबान को आग ने लपेटा हुआ है और आग खा रही है। और जिस शर्मगाह को कीड़े खा रहे हैं, उसी शर्मगाह से मैं जिना किया करता था, लोगों के बेटियों की इज्जतें लूटा करता था। वो हबशी कलमा पढ़ता पढ़ता हुआ उठा तो पहले शख्स ने कहा, हजरत, ये तो हबशी है, लिहाजा ये मेरी बीवी की कब्र नहीं है, ये साथ वाली है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब अल्लाह के हुक्म से अपनी कब्र में चला जा। और वो हबशी एक बार फिर से मर गया और वो अपनी कब्र में चला गया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दूसरी कब्र पर गए। आपने तवज्जो डाली, अपना असा मुबारक लगाया और कहा, अल्लाह के हुक्म से खड़ी हो जा। अब वो कब्र फटी और एक औरत अपने बाल झाड़ते हुए उस कब्र से उठी और ईसा अलैहिस्सलाम को देखकर भी उस औरत ने कलमा नहीं पढ़ा और उसका शौहर खुशी से झूम उठा और कहने लगा कि हजरत, यही मेरी बीवी है, यही वो औरत है जिसे मैं दिलो जान से मोहब्बत करता हूँ, इश्क करता हूँ, प्यार करता हूँ। इस औरत की जुदाई ने मुझे चकनाचूर कर दिया था। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जा अपनी बीवी को लेकर चला जा। वो शख्स काफी वक्त से रो रो कर थका हुआ था और काफी अरसे से उसने सुकून की नींद नहीं ली थी। जब नींद का गलबा उस पर तारी हुआ तो उसने अपनी बीवी से कहा, क्यों ना हम रास्ते में सो जाते हैं? मैं तेरी बाहों में सर रखकर सो जाता हूँ, जरा सुकून कर लेता हूँ, जरा आराम कर लेता हूँ। तो उसकी बीवी ने कहा कि ठीक है। अब वो अपनी बीवी के गोद में सर रखकर सोया हुआ है। उधर से एक शहजादा घोड़े पर सवार कहीं जा रहा था। वो शहजादा बड़ा हसीनो जमील था। अल्लाह ने बड़े हुस्न से उसे नवाज रखा था और वो घोड़े पर कहीं जा रहा था।
جب اس شہزادے کی نظر اس خوبصورت عورت پر پڑی اور یہ خوبصورت عورت بھی اس شہزادے پر فدا ہو گئی اور شہزادے کو بھی عورت پسند آ گئی۔ پھر اس عورت نے شہزادے کو دیکھا، دونوں نے اشاروں میں باتیں کی۔ اب اس عورت نے، اس شخص کی بیوی نے، اس آدمی کا سر اٹھا کر نیچے رکھا اور خود اٹھ کر شہزادے کے پاس چلی گئی اور کہا کہ میری خواہش ہے کہ میں آپ کے ساتھ جانا چاہتی ہوں، میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں۔ اب اسے شہزادے نے اسے اپنے گھوڑے پر بٹھایا اور اپنے گھر لے گیا۔ پیچھے جب اس شوہر کی آنکھ کھلی جو سویا ہوا تھا تو وہ اب نیند سے اٹھ گیا، تو اس نے دیکھا کہ اس کی حسین و جمیل بیوی ہے ہی نہیں۔ پھر وہ بہت پریشان ہو گیا کہ میری محبت کہاں گئی، میرا پیار کہاں گیا، میرا عشق کہاں گیا، اور پھر ایک بار پھر سے وہ پریشانی کے دلدل میں پھنس گیا۔ خیر، پیروں کی نشان پکڑتا پکڑتا بیوی کے پاس وہ پہنچ گیا اور اس نے دیکھا کہ وہ ایک شہزادے کے ساتھ کھڑی ہے اور اس سے جا کر کہا کہ تو میری بیوی ہے، تو یہاں کیسے آ گئی؟ شہزادے نے کہا، اوے شخص، کون سی تیری بیوی؟ یہ تو میری لونڈی ہے۔ اس شخص نے کہا کہ نہیں، یہ میری بیوی ہے۔ شہزادے نے اس عورت کو اشارہ کیا کہ تو ہی اسے بتا کہ تو کون ہے، کہ تو اس کی بیوی ہے یا میری لونڈی ہے؟ تو اس عورت نے کہا کہ میں تیری کون سی بیوی ہوں، میں تو اس کی لونڈی ہوں، میں تو تجھے جانتی تک نہیں ہوں۔ تینوں کی آپس میں حجت چل ہی رہی تھی کہ ایک بار پھر سے عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کا وہاں سے گزر ہوا۔ عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر اس شخص نے کہا کہ اے حضرت، آپ نے ہی تو اسے زندہ کیا ہے، کیا یہ میری بیوی نہیں تھی؟ تو آپ نے فرمایا کہ یہ تو تیری بیوی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عورت، میں پھر سے پوچھ رہا ہوں، کیا تو اس کی بیوی نہیں ہے؟ کیا تو اس شہزادے کی لونڈی ہے؟ تو وہ کہنے لگی کہ میں اس کی بیوی نہیں ہوں۔ جب اس عورت نے کہا کہ میں اس کی بیوی نہیں ہوں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دعا کی، اے مالک، جس طرح تو نے اسے زندہ کیا ہے اسی طرح اسے پھر سے مٹی میں گاڑ دے۔ اللہ کے حکم سے وہ عورت ایک بار پھر سے مر گئی، اور جب وہ مری تو اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، جس نے دیکھنا ہو ایک شخص کو کفر کی حالت میں مرا، جہنمی بن کر مرا، گنہگار بن کر مرا، جبکہ قیامت کے دن مومن بن کر اٹھایا جائے گا، کلمہ پڑھتا ہوا اٹھایا جائے گا۔ اور کہا کہ جس نے ایسا انسان دیکھنا ہو تو وہ اس حبشی کو دیکھ لے۔ وہ حبشی کفر کی حالت میں مرا تھا، لیکن جب اٹھا تو کلمہ پڑھتا ہوا اٹھا۔ اور جس نے ایسا شخص دیکھنا ہو جو کلمہ پڑھتا پڑھتا مر گیا کفر کی حالت میں، کل قیامت کی حالت میں جہنم میں جائے گا، وہ اس عورت کو دیکھ لے جو کلمہ پڑھتے پڑھتے مری تھی اور جب اٹھی تو کفر کی حالت میں۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ اس شخص کے کندھے پر رکھا اور فرمانے لگے، اے کاش تو نے اس عورت کی جگہ میرے کریم رب سے عشق کیا ہوتا، میرے کریم رب سے محبت کی ہوتی تو اس کی قبر پر بیٹھ کے روتا رہا، اور اس کی قبر پر بیٹھ کے ایک عرصہ روتا رہا اور اپنا سکون برباد کر دیا، سب کچھ تباہ و برباد کر دیا، بیوی کے عشق میں بیٹھ کر روتا رہا۔ کاش یہی عشق تو اپنے حقیقی رب سے کر لیتا۔ اللہ اکبر، تجھے حسینوں کا حسین مل جاتا، حسن کا بادشاہ مل جاتا، حسن کو تخلیق فرمانے والا مل جاتا، اور ان جیسی عورتوں کی تجھے ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ پیارے دوستو، دنیا سے یاری لگاؤ گے تو دنیا تو بے وفا ہے، اور بے وفا لوگوں سے یاری مت لگانا، بے وفا لوگوں سے دوستی مت لگانا۔ بے وفا سے یاری تمہیں ہلاک کر دے گی، تمہیں برباد کر دے گی۔ دوستی لگانا ہے تو اپنے رب سے لگاؤ، اس کے بعد میں سب سے لگاؤ، کیونکہ اگر رب سے تمہاری دوستی ہو گئی تو تمہارے ارد گرد جو نئے دوست آنے لگیں گے وہ بھی رب نے بھیجے ہوئے ہوں گے۔ تو یاری لگانی ہے تو اپنے کریم سے لگاؤ۔ ایک شخص روزانہ اللہ اللہ کیا کرتا تھا، صبح شام اللہ اللہ کا ذکر کیا کرتا تھا، اور ساری رات اللہ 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 کیا کرتا تھا۔ ایک دن شیطان اس کے پاس آیا اور کہنے لگا، تو ایسا کیوں کرتا ہے؟ ساری رات مصلی پر بیٹھ کر روتا رہتا ہے۔ تو یہ بتا، کبھی اللہ کی طرف سے تجھے یہ جواب ملا یا نہیں ملا؟ تو وہ شخص کہنے لگا کہ مجھے نہیں ملا۔ تو پھر شیطان کہنے لگا کہ پھر اللہ اللہ کرنے کا فائدہ ہی کیا ہے، اور جا کر میٹھی نیند سو جا۔ اس نے ایسا ہی کیا، اور شیطان کی بات سن کر اس نے مصلی اٹھایا اور ایک طرف پھینک دیا،
اور یہ کہنے لگا کہ اللہ جب جواب ہی نہیں دیتا تو یہ سب کس لیے؟ اور اتنا کہہ کر وہ شخص جا کر سونے لگا۔ اور پھر اسے ایک خواب آتا ہے۔ اس خواب میں اسے کسی کہنے والے نے کہا، اے اللہ کے بندے، کس نے تمہیں کہا ہے کہ اللہ تمہیں جواب نہیں دیتا؟ اے اللہ کے بندے، جب تو ایک بار اللہ کہتا ہے نا، اور جب تو دوسری بار اللہ کہتا ہے تو وہی تو جواب ہوتا ہے۔ ایک بار اللہ کہنے کے بعد تیرے اندر اتنی لذت ڈالی جاتی ہے، تیرے اندر اتنا سکون ڈالا جاتا ہے، اتنا مزہ ڈال دیتا ہے کہ ایک بار اللہ کہنے کے بعد دوسری بار اللہ کہنے کو تیرا جی چاہتا ہے کہ اللہ اللہ کرتے چلے جاؤ۔ تیرا اللہ کہنا ہی تو جواب ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو راہ حق پر چلنا نصیب فرمائے۔ تو پیارے دوستوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل عالمی جنکشن کو سبسکرائب کر دیں۔ تو دوستوں، ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔